السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یوم دفاع پاکستان 6 ستمبر. ہر سال پاکستان میں بطور ایک قومی دن منایا جاتا ہے. یہ دن پاک بھارت جنگ 1965 میں جو ہوئی, پاک فوج کی دفاعی کارکردگی اور قربانیوں کی یاد میں منایا جاتا ہے. ہر پاکستانی اپنی فوج کے دفاع پر فخر کرتا ہے اور یقین رکھتا ہے کہ پاک فوج ہر محاذ پر سرخرو ہے. یہ وہ دن ہے جب جرات اور بہادری کی نئی تاریخ رقم ہوئی. ان تمام شہیدوں, غازیوں, دلیروں اور بہادروں کو سلام پیش کرتا ہوں اور ان سب کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے اور ہمارے وطن عزیز کو رہتی دنیا تک قائم و دائم رکھے. آمین یا رب العالمین. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے, آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.